السلام علیکم ناظرین، ڈراما سیریل نند کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ عمر کی رابی کی بیٹی سے دعا سے بالکل نہیں بنتی اور وہ اسے ہلکا سا ہاتھ لگاتا ہے جس پر وہ رونے لگتی ہے، اور یہ منظر رابی اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہے تو وہ برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ غصے میں ہوتی ہے اور عمر سے کہتی ہے، تم میری بیٹی کو خوش نہیں رہنے دو گے، اب تم اس کے پیچھے پڑ گئے ہو، پہلے تمہاری ماں نے میرا جینا مشکل کر دیا تھا اور وہ ہر وقت مجھے ہی برا ثابت کرنے میں لگی رہتی تھی، لیکن اب تم یہ تمام حرکتیں کر رہے ہو صرف اور صرف مجھے برا دکھانے کے لیے جہانگیر کے سامنے، جو کہ ہرگز میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ ناظرین، انٹرسٹنگ بات تو یہ ہوتی ہے کہ گوہر کے ساتھ یہ تمام تر صورتحال ہونے کے باوجود بھی اس کا یہ حال ہے، وہ بدلتی نہیں ہے کیونکہ اس کے اندر اس کا غرور اب بھی ہوتا ہے۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ ثاقب کو کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی طریقے سے گوہر کا پتہ چل جائے گا۔ جب ثاقب یہ بات سنے گا تو وہ بہت خوش ہو جائے گا اور پھر اپنی آپی کو ڈھونڈنے لگے گا اور اسے دوبارہ سے گھر لے آئے گا۔ گوہر کا مکمل علاج کروایا جائے گا، گوہر کی طبیعت بہتر ہو جائے گی، لیکن یہ بہتری بہت ہی بری ثابت ہوگی رابی کے لیے اور ناظرین تمام ترگیر لوگوں کے لیے جو کہ اب تک سمجھ رہے ہیں کہ گوہر ایک اچھی لڑکی ہے۔ گوہر کبھی نہیں بدلتی، وہ بدلے لینے آئی ہے، وہ رابی سے اپنے بیٹے کا بھی بدلہ لے گی۔ کیا گوہر رابی کو معاف کر دے گی یا بدلہ لے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔